السلام علیکم جی، میرا نام بلال اشرف ہے اور میں سیالکوٹ سے میرا تعلق ہے. حبیب بینک میں میں کام کرتا ہوں اور آپ کو پتا ہے کہ جو نا بالوں کا انسان کی پرسنالٹی پہ بہت جو نا دیکھیے جو نا بال جو نا انسان کی شخصیت کو بہت زیادہ متاثر کرتے ہیں. اور جو میری جو نا فیلڈ ہے بینکنگ فیلڈ، آپ کو پتا ہے کہ جو نا ہر بندے نے آ کے جو نا فرنٹ ڈیسک پہ جو نا آ کے ملنا ہوتا ہے، تو اگر جو نا انسان کے بال نہ ہو تو وہ جو نا اعتماد کے ساتھ بات بھی نہیں کر سکے گا. اس کے علاوہ میں کئی جگہ جابس کے لیے گیا تو جو نا میری پرسنالٹی جو نا جسے میں کیپ پہن کے رکھتا تھا، اس وجہ سے کئی جگہ جو نا مجھے ریجیکٹ کر گیا تھا. لیکن اس بالوں کی وجہ سے جو نا باہر جانے کی وجہ سے میرے جو نا بہت ارلی ایج جو نا بال جھڑ گئے تھے، اسٹڈی کے دوران ہی بال جھڑ گئے. تو میں اس مسئلے کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان تھا، تو میں نے جو نا یوٹیوب پہ سرچ کیا اور ارشد جو نا ہیئر کلب کا جو نا مجھے پتا چلا. اور ڈاکٹر صاحب جو نا آپ ادھر آئے بہت زیادہ فرینڈلی انوائرمنٹ میں اور آپ کا علاج کریں گے. اس کے دو طریقے تھے، ایک تھا جو نا ہیئر یونٹ اور ایک تھا ہیئر ٹرانسپلانٹ. ہیئر ٹرانسپلانٹ تو جو نا وہ ایک تو یہ جو نا وہ بہت زیادہ جو نا ایکسپینسو بھی ہے، اور اس کے علاوہ جو نا میرا ایریا اتنا زیادہ جو نا بہت زیادہ جھڑ چکے تھے، اس لیے جو نا مجھے سجیشن جو نا ملی جو نا ہیئر یونٹ کی. تو میں نے ہیئر یونٹ لگوایا، اور اس کے علاوہ جو نا جو ہیئر ٹرانسپلانٹ ہے اس کے علاوہ اسے ڈر بھی لگتا ہے، دوائیاں وغیرہ جو نا بڑا ٹانکا وغیرہ جو نا وہ بڑا خطرناک جو نا کام جو نا اس لیے. تو آپ جو نا اگر آپ میں سے پورے پاکستان میں سے کسی کو جو نا اگر کوئی جو نا ہیئر کی پرابلم ہے تو وہ بغیر کسی جھجھک کے بغیر کسی خوف کے جو نا وہ دوسرا والا ہیئر کلب ڈاکٹر ارشد سے رابطہ کر سکتے ہیں. ارشد صاحب سے جو نا رابطہ کرنا بہت ہی آسان ہے، آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں گجرا والا ہیئر کلب، ادھر آپ کو ان کا جو نا نمبر، ان کا ایڈریس اور ان کی لوکیشن آپ کو جو نا مل جائے گی، اور آپ ان سے رابطہ کر کے اپنے تمام مسائل کا حال ان سے پا سکتے ہیں. گجرا والا ہیئر کلب گجرا والا. تھینک یو ڈاکٹر ارشد صاحب گجرا والا ہیئر کلب، جنہوں نے میرے بالوں کا مسئلہ حل کیا. تھینک یو، بہت شکریہ.